سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. اے اللہ، ہم تیری پاکی بیان کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں، تیرا نام بہت برکت والا ہے، تیری شان بہت بلند، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان، ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین. سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کی پرورش فرمانے والا ہے، نہایت مہربان، بہت رحم فرمانے والا ہے، روز جزا کا مالک ہے. اے اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، ہمیں سیدھا راستہ دکھا. ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا، ان لوگوں کا نہیں جن پر غضب کیا، اور نہ ہی گمراہوں کا. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اے نبی مکرم، آپ فرما دیجئے، وہ اللہ ہے جو یکتا ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے، نہ ہی وہ پیدا کیا گیا ہے، اور نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے. اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. پاک ہے میرا پروردگار عظمت والا. سمع اللہ لمن حمدہ، ربنا لك الحمد. اللہ تعالیٰ نے اس بندے کی بات سن لی جس نے اس کی تعریف کی. اے ہمارے پروردگار، تمام تعریفیں تیرے لیے ہیں. اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. سبحان ربی العلی، سبحان ربی العلی، سبحان ربی العلی. پاک ہے میرا پروردگار جو بلند تر ہے. اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. سبحان ربی العلی، سبحان ربی العلی، سبحان ربی العلی. پاک ہے میرا پروردگار جو بلند تر ہے. اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. تمام کولی فالی اور مالی عبادتیں اللہ ہی کے لیے ہیں. اے نبی، آپ پر سلام ہو اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہوں. ہم پر اور اللہ کے تمام نیک بندوں پر بھی سلام ہو. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اے اللہ، رحمت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر، جس طرح تو نے رحمتیں نازل کی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی آل پر.
بے شک تو تعریف کا مستحق بڑی بزرگی والا ہے۔ اے اللہ تو برکت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر جس طرح تو نے برکت نازل فرمائی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی آل پر، بے شک تو تعریف کا مستحق بڑی بزرگی والا ہے۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اے میرے رب، مجھے اور میری اولاد کو نماز قائم رکھنے والا بنا دے اے ہمارے رب، اور تو میری دعا قبول فرما لے۔ اے ہمارے رب، مجھے بخش دے اور میرے والدین کو بخش دے اور دیگر سب مومنین کو بھی جس دن حساب قائم ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔